چیک کریں اسلام آباد میں صبح صبح برسات ہوئی ہے اور موسم دیکھیں کتنا ہی خوشگوار ہو گیا ہے ماشاء اللہ سے. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے اسلام آباد والوں پر, خاص کرم ہوا ہے اللہ پاک کا. صبح صبح برسات ہوئی ہے اور موسم خوشگوار ہو گیا ہے. ابھی بھی ہلکی ہلکی رم جم لگ رہی ہے اور بڑی ہی جو ہے نا خوشی کی بات ہے کہ اسلام آباد والوں کے لیے, کیونکہ جولائی کا مہینہ ہے اور آج جو ہے اتنی خوبصورت صبح صبح اللہ پاک نے برسات دے دی ہے, تو اور میرے خیال سے کیا چاہیے. آج جو ہے منگل کا دن ہے, 23 جولائی ہے, اور موسم چیک کریں اللہ پاک کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے, اور کتنا خوشگوار موسم ہو گیا ہے. یا آپ کو پتا چلیں گے اس سے پہلے ایک دن پہلے برسات ہوئی تھی, لیکن وہ اس طرح سے برسات نہیں ہوئی تھی, لیکن آج جو ہے صبح صبح سے کافی اچھی برسات ہو رہی ہے اور اس سے موسم کافی اچھا ہو گیا ہے. اور آگے اگر ویکینڈ تک موسم ایسے ہی رہتا ہے تو بڑا مزہ آئے گا. اور ابھی جو ہوا چل رہی ہے بڑی ہی ٹھنڈی ہے, اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں جتنی بھی یہاں پہ جو ڈسٹ وغیرہ تھی ساری ختم ہو گئی ہے. تو میرے خیال سے اسلام آباد والے چاہیں گے کہ ویکینڈ کا انتظار نہ کیا جائے, کیونکہ جب ایسا موسم آتا ہے تو پھر اسلام آباد کے جو لوگ ہیں وہ پھر لانگ ویکینڈ کا انتظار نہیں کرتے ہیں, پھر وہ نکل جاتے ہیں چھٹی لے لیتے ہیں آفس سے, اور اسکولوں میں تو ویسے بھی ابھی چھٹیاں ہیں بچوں کو گرمیوں کی. تو اس موسم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آج شام کو پھر جتنے بھی لوگ ہیں وہ پھر پارکوں کا ریسٹورنٹس کا رخ کریں گے, تاکہ اس موسم سے فائدہ اٹھایا جائے, کیونکہ اس موسم میں پھر آپ کوئی بھی خوراک کھاتے ہیں تو پھر آپ کو مزہ آتا ہے کھانے کا. تو یہ جی اسلام آباد میں صبح صبح برسات ہوئی ہے, موسم خوشگوار ہو گیا ہے, اور میں نے کہا صبح صبح آپ کو اسلام آباد کا ویو دکھا دوں, بڑا ہی خوبصورت ویو ہے, اور موسم کے ساتھ نا اور ہی چار چاند لگ گئے ہیں اسلام آباد کو.